बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, बड़ी खबर तो यही है कि चेयरमैन नैब ने इस्तीफा दे दिया। फिर उसके बाद साइफर केस जो है उसकी सुप्रीम कोर्ट में समाअत होने जा रही है। लेकिन चेयरमैन नैब का इस्तीफा जो है वो मरियम नवाज के लिए बहुत बड़ा धचका है। और हुकूमत की अब कोशिश ये है कि इससे पहले कि पीटीआई के जो 70 मेंबरान जिनके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का हुक्म मुअत्तल कर दिया है और अमकान है कि वो जल्द ही पार्लियामेंट का हिस्सा बन जाएंगे। और अगर ये 70 अरकान पार्लियामेंट का हिस्सा बन जाते हैं तो फिर राजा रियाज अपोजिशन लीडर नहीं रहेंगे। और राजा रियाज अपोजिशन लीडर ना रहे तो अगला चेयरमैन नैब जो है वो हुकूमत जो है वो अपनी मन मर्जी नहीं कर सकेगी और नहीं लगा सकेगी, क्योंकि उनको अपोजिशन लीडर से मुशावरत करना पड़ेगी। राजा रियाज की सूरत में तो हुकूमत के पास एक रबड़ स्टैंप आदमी मौजूद था जो कि वजीर आजम के पास ही होती थी, या बिलावल हाउस में उसका मोहर पड़ी होती थी कि मोहर लगाई और कि जी अपोजिशन लीडर से मुशावरत कर ली गई है। लेकिन अब जो सूरत हाल बदलेगी, जैसा कि बदलती नजर आ रही है। और चेयरमैन नैब ने जो इस्तीफा दिया, उन्होंने अपने इस्तीफे में यह भी कहा है कि वो मन मर्जी के जो किसी की ख्वाहिश है वो फैसले नहीं कर सकते कि अपनी प्रॉपर्टी अरबों की हो। ये उनका इशारा है, पता नहीं किसकी तरफ है। कहा जा रहा है कि उनका इशारा जो है सागदार की तरफ है कि अपनी प्रॉपर्टी अरबों रुपए की, और मुझे कहा जाए कि फलां के खिलाफ जो है कि आप ये केस बना दें जनाब एक प्लाट रखने के जुर्म में। और इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि इसहाक डार जो है वो ये चाहते थे कि इमरान खान पे मनी ट्रांजैक्शन का एक फेक केस बनवाया जाए, जिसपे चेयरमैन नैब ने इनकार कर दिया। ये कोई 30 करोड़ रुपए की जो है ट्रांजैक्शन का मामला था मुबैना तौर पे, जिसपे जनाब आफ्ताब सुल्तान ने इनकार कर दिया। नाजरीन, आपको ये भी पता होना चाहिए, जिस तरह राजा सुल्तान सिकंदर के हवाले से पहले से एक परसेप्शन मौजूद थी कि ये मुस्लिम लीग नून का बंदा है, इसी तरह आफ्ताब सुल्तान के हवाले से कहा जाता था कि ये वो आफ्ताब है जो मुस्लिम लीग नून के फलक पे चमकता रहा है। चूंकि जब जो 2014 का धरना था तो उस वक्त ये डीजीआईबी थे और कहा जाता है कि मियां नवाज शरीफ के बहुत करीब भी थे। और यही वजह है कि उनको नैब का चेयरमैन बना दिया गया। जनाब राजा रियाज के मुशावरत के बाद उनको चेयरमैन नैब बना दिया गया था। लेकिन अब देखें, ये जिस तरह गाक और मौत का कोई पता नहीं, इसी तरह ज़मीर का भी कोई पता नहीं कब जाग जाए। तो आफ्ताब सुल्तान साहब का ज़मीर जागा है, बड़े अच्छी बात है। और उन्होंने अपने इस्तीफे में भी ऐसी ही वजूहत लिखी हैं और हुकूमत ने फौरी तौर पर उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया है। और नाज़रीन, चूंकि हुकूमत ने जो तरमीम की थी नैब के हवाले से वो मामला सुप्रीम कोर्ट में है, इसीलिए हुकूमत ज़्यादा डिपेंड FIA पे कर रही है। और FIA को इस तरीके से बेदर्दी के साथ इस्तेमाल किया जा रहा है कि पिछले दिनों में इजाजुल हक को नोटिस जारी हुआ। वो तो समझ में आता है कि चूंकि वो इमरान खान के बहुत बड़े हामी हैं, इसलिए उनको नोटिस जारी होना समझ में आता है। हालांकि इजाजुल हक के लिहाज से सियासी भाई हैं, शहबाज शरीफ के भी, मियां नवाज शरीफ के भी, दोनों के सगे सियासी भाई हैं। और जनरल ज़ियाउल हक साहब ने मियां नवाज शरीफ को अपनी उम्र लग जाने की जो दुआ दी थी, यानी मियां नवाज शरीफ सगी औलाद हैं, सगी सियासी औलाद हैं जनाब जनरल ज़ियाउल हक की। लेकिन यहाँ चूंकि सियासत के सीने में दिल नहीं होता और लोग भूल जाते हैं, सगी औलाद भूल जाती है अपने बाप को। मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो हैं उनको के ऊपर तो सिर्फ हाथ रखा था जनरल ज़ियाउल हक साहब ने। और इसके अलावा जनरल ज़ियाउल हक साहब के अलावा और कई लोगों ने और कई जर्नैलों ने इन पे हाथ रखा, लेकिन इन्होंने वो हाथ काटने की कोशिश की। तो लिहाजा इजाजुल हक साहब को जो ज्यादा मेरा ख्याल वो परेशान हैं भी नहीं है, और उनको मलाल भी नहीं होना चाहिए कि ये हुकूमत उनको नोटिस भिजवा रही है। लेकिन इसके साथ साथ दूसरी जुड़ी खबर यह भी है कि शाहिद खाकान अब्बासी, जिनके बारे में मरियम बीबी कहती हैं कि वो मेरे भाई हैं, वो उनके बगैर मुस्लिम लीग मुकम्मल नहीं है, उनको भी FIA ने नोटिस भिजवा दिया है। और फिर इतलात आ रही हैं कि या सादिक को भी नोटिस भिजवाया जा रहा है, क्योंकि ये वो खेप है मुस्लिम लीग नून की जो मरियम नवाज को बतौर लीडर तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा जो मरियम नवाज को लीडर तस्लीम नहीं करेंगे, FIA अब उनके ऊपर अपनी स्टैंप लगाती जाएगी, मोहरें लगाती जाएगी कि ये वो लीडर हैं जो मरियम नवाज की लीडरशिप नहीं मानते। तो दो मोहरें तो अब एक मोहर तो आ गई कि जो लगी जनाब शाहिद खाकान अब्बासी पे। और शाहिद खाकान अब्बासी पहले कह चुके हैं कि मरियम नवाज मेरी बहन है, मैं उनकी इज्जत करता हूँ, एहतराम करता हूँ, लेकिन मेरी लीडर नहीं है, लीडर मेरे मियां नवाज शरीफ हैं। लेकिन अब FIA को जो टारगेट दिया गया है कि वो मुस्लिम लीग ने इनके उन लीडरों का बाजू मरोड़े जो मरियम नवाज को नहीं मानते, तो जाहिर सी बात है इसका रिएक्शन आएगा, ये लोग जो हैं और उनसे दूर हो जाएंगे। और नाजरीन, ये चूंकि ये सियासी अब जोड़ तोड़ शुरू है
اور جو چیئرمین نیب کا استعفیٰ آیا، چیئرمین نیب کے استعفے سے جو زیادہ جھٹکا لگا ہے مسلم لیگ نون کو وہ یہ لگا ہے کہ دوسری طرف پی ٹی آئی کے جو ممبران ہیں 70 ممبران وہ پارلیمنٹ میں واپس آ رہے ہیں، قومی اسمبلی میں واپس آ رہے ہیں، اور وہ اگر پارلیمنٹ میں واپس آ جاتے ہیں تو راجہ ریاض کی جو تھانے داری ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو راجہ ریاض بطور اپوزیشن لیڈر جو ہیں وہ غیر مؤثر ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے راجہ ریاض کا جو کردار تھا، ان کی جو اپوزیشن لیڈر کی مہر تھی وہ زرداری ہاؤس میں ایک پڑی ہوتی تھی اور ایک وزیر اعظم کے پاس پڑی ہوتی تھی، وہ بس وہ مہر لگاتے تھے کہ یہ اپوزیشن لیڈر سے مشاورت ہو گئی، اور ان کو بتا دیتے تھے کہ اگر آپ سے کوئی میڈیا والا پوچھے تو راجہ صاحب آپ نے کہہ دینا کہ مجھ سے مشاورت ہو گئی ہے۔ لیکن اب پی ٹی آئی چونکہ قومی اسمبلی میں واپس آ رہی ہے، جب پی ٹی آئی واپس آ جائے گی اپوزیشن لیڈر ان کا ہوگا، تو چیئرمین نیب لگانے میں اب میاں شہباز شریف کے لیے اتنی آسانیاں نہیں ہوگی، اور اس کے علاوہ بھی بڑی مشکلات پیدا ہونے جا رہی ہیں حکومت کے لیے، چونکہ دن بدن جو ہے وہ پریشر بڑھتا جا رہا ہے، خاص طور پہ جو عمران خان کی ہائی کورٹ میں پیشی تھی، اس پیشی نے تو شہباز شریف سمیت پوری پی ڈی ایم کی نیندیں اڑا دی ہیں، یقین مانے کہ بہت پریشان ہے۔ اور اوپر سے جو صدر پاکستان جناب عارف علوی نے جو گنڈاسا اپنا چلایا ہے، اپنے اختیارات کا جو گنڈاسا چلایا ہے، اس نے بھی پوری مسلم لیگ نون کو، پوری پی ڈی ایم کو پریشان کیا ہوا ہے۔ پوری پی ڈی ایم جو ہے پچھلے 24 گھنٹے سے ماتم کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ یہ ان کا اختیار ہی نہیں، حالانکہ ملک کے نامور جو آئینی ماہرین ہیں وہ اپنی رائے دے رہے ہیں کہ یہ صدر کا اختیار ہے اور وہ اعلان کر سکتے ہیں۔ اگر اختیار نہیں ہے تو الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں ہے کہ وہ صدر کا حکم نہ مانے، وہ سپریم کمانڈر ہیں، وہ تو فوج پاکستان کو حکم دے سکتے ہیں کہ جناب ایک ذرا دستہ بھیجیں ادھر، چیف الیکشن کمیشنر جو ہے وہ ہمارا آرڈر نہیں مان رہا، کیونکہ سپریم کمانڈر تو جناب ایوان صدر میں بیٹھے ہوئے عارف علوی ہیں۔ لہٰذا یہ ساری پریشانیاں مسلم لیگ نون کے لیے ہیں، اور کل جو جس طریقے سے جناب عمران خان کا جو پروٹوکول ہوا ہے، عوامی پروٹوکول میں ان کو لے جایا گیا ہے، وہ قابل دید تھا، اور اس سے پی ڈی ایم کو پتہ چل گیا کہ ہم انتہائی غیر مقبول ہیں۔ اور ناظرین، جو آخری میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جس سے زیادہ پریشانی ہے مسلم لیگ نون کے لیے، پی ڈی ایم کے لیے، جو سائفر کا مقدمہ تھا جس میں سب سے پہلے عمران خان کے کہنے پہ جناب صدر نے لیٹر لکھا تھا سپریم کورٹ کو کہ تحقیقات کی جائیں کہ کیا رجیم چینج آپریشن جو ہے وہ کیوں کیا گیا اور امریکہ نے کس کس پہ دباؤ ڈالا۔ اب کل جو ہے وہ چونکہ اس سے پہلے ان درخواستوں پہ ایک اعتراض لگایا تھا رجسٹرار سپریم کورٹ نے، اب رجسٹرار سپریم کورٹ کا جو اعتراض ہے اس کے خلاف اپیلوں کی سماعت جو ہے جسٹس فائز عیسیٰ کے چیمبر میں ان کی سماعت ہوگی۔ ایک درخواست جو ہے ہمارے دوست ذوالفقار بھٹا ایڈوکیٹ نے بھی دائر کی ہوئی ہے، اور اصل جو ریفرنس ہے وہ صدر پاکستان کا وہ خط ہے جو انہوں نے اس وقت لکھا تھا جب یہ رجیم چینج آپریشن شروع ہوا تھا۔ اور اب چونکہ یہ 8-9 ماہ ہو چکے ہیں، بہت ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں، حتیٰ کہ جناب جنرل باجوہ صاحب جو ہمارے آرمی چیف ہیں ان کا اعتراف جرم بھی آ چکا ہے کہ جناب ہمارے پاس 2 ہی راستے تھے، اگر عمران خان کو نہ ہٹاتے تو پاکستان کا بڑا نقصان ہو سکتا تھا، لہٰذا ہم نے پاکستان کو بچانے کے لیے عمران خان کو ہٹایا۔ تو اس کے علاوہ بھی کئی چیزیں ایسی آئیں گی جن میں انہوں نے ایک کالم نویس کو انٹرویو دیا ہے، پھر کچھ اور چیزیں، آڈیو لیکس کا تذکرہ بھی ہوگا۔ یہ سارا اکٹھا ہو کے چیزیں جو ہیں اگر اس وقت سپریم کورٹ تحقیقات کرتی تو میرا خیال ہے چونکہ جناب باجوہ صاحب اس وقت پاور میں بھی تھے اور وہ اس وقت اثر انداز بھی ہو سکتے تھے، لیکن اب تو چونکہ وہ خود اعتراف کر چکے ہیں اور کئی چیزیں ایسی جو ہیں وہ باہر آ چکی ہیں۔ جناب فیض حمید جو اس رجیم چینج آپریشن میں کافی اہم کردار ہیں وہ بھی ریٹائر ہو چکے ہیں، ہو سکتا ہے کہ جب اس کی باقاعدہ سماعت کا آغاز ہو تو سپریم کورٹ ان کو بھی بلائے، ان کو بلاتی ہے تو وہ کیا سپریم کورٹ میں انکشافات کریں گے۔ تو یہ ساری چیزیں پی ڈی ایم کے جو سہولت کار ہیں، ان کے جو سرپرست ہیں، یہ سب کے لیے پریشانی ہے، اور عوام کے لیے پریشانی چونکہ مہنگائی ہے، عوام کے لیے عوام کو یہ بھی بڑا دکھ ہے کہ ہماری جو افواج پاکستان جن پہ ہم فخر کرتے ہیں وہ تو اب بھی قابل فخر ہے، لیکن چند افراد کے سوا باقی ہماری افواج پاکستان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی فوری طور پہ ساکھ بحالی کا مسئلہ ہے، اور وہ ساکھ بحال اسی وقت ہوگی جب ہمارے جو بڑے جو ہیں ہمارے جرنیل خود فیصلے ایسے کریں گے جس سے یہ ثابت ہو کہ وہ واقعی پاکستان کی عظمت کے خواہش مند ہیں۔ لیکن جس طریقے سے چل رہا ہے، جس طریقے سے لوٹ مار کا بازار گرم ہے، جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان اور باقی جو ہے، اور یقین مانے تمام منسٹریوں میں کرپشن کی آزادی ہے، جتنی مرضی کرپشن آپ کریں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کسی کو کوئی پتہ نہیں یہ کتنے دن حکومت چلتی ہے، ہر سیکشن آفیسر سے لے کے حتیٰ کہ نیب قاصدین سے لے کے بغلوں میں فائلیں اٹھائے یہاں اسلام آباد میں بھاگے پھر رہے ہیں کہ بھائی یہ کام کرا لو، یہ کام کرا لو، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہے
کہ کب یہ حکومت خاتمہ ہو جائے، لہٰذا کرپشن کرو، مال بناؤ، اثاثے بناؤ. اور جناب علی یہی وجہ ہے کہ جناب وزیر اعظم نے بھی اپنے خلاف جو ان کے گواہ تھے ان کو منعرف کروا لیا، عدالتی بیان جلدی جلدی انہوں نے بھی کروا لیا تاکہ کہیں لیٹ نہ ہو جائے. لیکن مریم نواز کو جلدی یہ ہے کہ جو میرے مخالفین ہیں، جو میری لیڈرشپ کو نہیں مان رہے، ان کو ایف آئی اے جلد از جلد ان کے بازو مروڑ کے پیچھے، ان کے کمر کے پیچھے باندھ دے. لیکن مریم بی بی کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ جو ہی عام انتخابات ہوں گے، بلکہ اس سے پہلے ہی یہ بازو کھل جائیں گے، اور پھر وہ یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں، کیونکہ پھر وہ کہیں گے کہ یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. تو ناظرین یہ ہے ہماری سیاسی صورتحال. سائفر بہت اہم ہو چکا ہے. پھر اس کے علاوہ جو چیئرمین نیب کا استعفیٰ ہے وہ بڑا ڈینٹ ڈالے گا مسلم لیگ نے. ان کو شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.